Assalamu alaikum, dear students. Here I am, Professor Ghulam Qasim from Superior Group of College Miawali. Well, student, this is our digital education system powered by Superior Group of College Miawali. Well, student, the Vanek play, as you know, we are continuing with it's gonna be our lecture number 6 for this particular play. Let's move on with the end of the beginning. We have entered into a very comic situation, very hilarious sort of situation where Harry is having some venture over there. Let's move on with that. Okay, gramophone lie on back. तो स्टूडेंट थोड़ा सा पहले पे आपको मैं ये बता दूं कि पिछली बार जो हमने लास्ट लेक्चर किया था उसमें हमने छोड़ा था कि वो ग्रामोफोन पे जो है ना एक रिकॉर्ड प्ले करता है, तो उसके बाद ग्रामोफोन जब चालू होता है तो ग्रामोफोन से क्या आवाज़ आती है ये अब हम पढ़ने लगे हैं. ग्रामोफोन lie on back, hands behind the head, feet together. Are you ready? Bend the right knee, draw it into the waistline towards the chest. Commence. ग्रामोफोन lie on back. अपने ग्रामोफोन से अब आवाज़ आती है. ये असल में जो रिकॉर्ड है ना, ये एक्सरसाइज के लिए एक रिदम क्रिएट करता है और एक्सरसाइज करने में मदद देता है और उसके मुताबिक पूरी इंस्ट्रक्शन जारी करता है. तो ग्रामोफोन से ये इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं कि लाई ऑन बैक, के अपनी पीठ के बल जो है ना लेट जाइए. हैंड्स बिहाइंड द हेड, अपने हाथ जो हैं सर के पीछे बांध लें. फीट टुगेदर, दोनों पैर जो हैं वो एक साथ मिला लें. आर यू रेडी, कि आप तैयार हैं. बेंड द राइट नी. बेंड मीन स्टूडेंट कर्व, फ्लेक्स, वॉप, कंटॉर्ट, कर्ल, ट्विस्ट, आर्क. मोड़ना, झुकाना के मैनी में. द राइट नी, अपना दायां घुटना जो है उसे मोड़िए. ड्रॉ इट इनटू द वेस्ट लाइन, और उसे मोड़ते हुए अपनी जो छाती है उसके करीब लाने की कोशिश करें. टुवर्ड्स द चेस्ट, छाती की तरफ. बिल्कुल. कमेंस, कमेंस मीन स्टार्ट, पीछे हमने पढ़ा था बिगिन, और शुरू करें. डैरी इज़ टू स्लो, डैरी जो है बहुत सुस्त है. और द ग्रामोफोन इज़ टू क्विक, या फिर ग्रामोफोन जो है वो तेज़ है. क्योंकि उसको ये एक्सरसाइज जो है ना ग्रामोफोन की इंस्ट्रक्शन के मुताबिक उसके साथ साथ, मतलब जो आवाज़ या जो इंस्ट्रक्शन ग्रामोफोन से आएगी वही वो उसके साथ करेगा, तभी वो सही होगी. फॉर ही कांट कीप अप विद द टाइम ऑफ द म्यूज़िक, क्योंकि ही कांट कीप अप विद मीन मैच अप विद, यानी वो साथ साथ नहीं चल पा रहा टाइम के ऑफ द म्यूज़िक, उस मौसीकी या म्यूज़िक के. पूरा मैनी डैरी बहुत स्लो है या ग्रामोफोन बहुत तेज़ है, क्योंकि वो उस मौसीकी के साथ उसके वक्त, मौसीकी के वक्त के साथ साथ नहीं चल पा रहा. व्हेन ही फाइंड्स दैट ही इज़ बिहाइंड द टाइम, जब उसे पता चलता है कि वो तो बहुत टाइम में पीछे रह गया है ऑफ द म्यूज़िक, उस म्यूज़िक के, जब उसे पता चलता है कि वो उस म्यूज़िक या मौसीकी के जो वक्त है उसकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनके पीछे रह गया है, तो डैरी इंक्रीजेज हिज स्पीड. तो डैरी इंक्रीजेज मीन इन्हेंसेस, बढ़ा देता है. एड्स अप, वो बढ़ा देता है स्पीड, अपनी रफ्तार को. बाय पार्शियल परफॉर्मेंस ऑफ द मूवमेंट. पार्शियल, वेल स्टूडेंट, पार्शियल मीन इनकम्प्लीट, नामुकम्मल, फ्रेगमेंट्री, अलग अलग, फ्रेगमेंटेड अभी हम कह सकते हैं, फ्रेगमेंटल भी कह सकते हैं, डेफिशिएंट, नाकिस, मतलब जो पूरी तरह एक कमल जो बंदा मुकम्मल तौर पर सही तरीके से ना कर पाए, ना मुकम्मल किस्म का, इसको हम पार्शियल कहते हैं. ठीक है. तो जब उसे पता चलता है कि वो म्यूज़िक का जो टाइम है उससे पीछे रह गया है, तो डैरी जो है अपनी जो स्पीड है, रफ्तार है, उसको बढ़ा देता है. पार्शियल परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस मीन एक्टिविटी, परफॉर्मेंस मीन एक्टिविटी, यानी अपनी उस वर्जिश करने की जो सरगर्मी है उसको नामुकम्मल तरीके से रफ्तार को बढ़ाते हुए करने लगता है अपनी हरकत के लिहाज से. एंड सो गेट्स इन टू टच विद द टाइम, और इस तरह करते करते वो वक्त के साथ जा मिलता है. बट प्रेजेंटली, लेकिन थोड़ी देर बाद. प्रेजेंटली मीन सून, डायरेक्टली, मोमेंटरली, शॉर्टली, एन, थोड़ी देर बाद, लेकिन थोड़ी देर बाद. blowing and panting. Blowing mean huffing, bluffing,
اس کا مطلب سانس پھولنا ہے, پینٹنگ, گیسپنگ, یہ سارے معنی اس کے ہیں. یعنی تھوڑی دیر بعد وہ ہانپ رہا ہوتا ہے اور کیا ہے کہ اس کو سانس چڑھ جاتی ہے. ہی از آؤٹ آف دا ٹائم اگین بائی اے بیٹ آر ٹو. ہی از آؤٹ آف دا ٹائم یعنی وہ ٹائم سے آگے نکل گیا ہے. اے بیٹ آر ٹو, ایک یا دو بیٹ. بیٹ ردم کو کہتے ہیں. بیٹ کا مطلب ہوتا ہے ردم, ٹون, اور وہ ایک یا دو ردم یا بیٹ جو ہے اس موسیقی کے اس سے آگے نکل گیا ہے. ہی کلائمب سوئفٹلی آن ہز فیٹ. ہی کلائمز مین اٹھتا ہے, اسٹفلی مین ہارڈلی, پیچھے ہم نے پڑھا تھا, آن ہز فیٹ اپنے پیروں پر, یعنی وہ اکڑ کر اپنے پیروں پر کھڑا ہوتا ہے. گوز اوور ٹو گراموفون, اور گراموفون کے پاس جاتا ہے. اینڈ پٹس دا انڈیکیٹر ٹو سلو. انڈیکیٹر مین سائن, مارک, سگنل, گائیڈ, میئر, کلو. جو اشارہ لگا ہوا ہے وہاں پہ رفتار والا میوزک کی, اس کو نا سلو کے بٹن پہ لگا دیتا ہے, کیونکہ اب وہ کافی اس سے آگے تیز ہو گیا تھا, تو وہ مطلب اس کو تھوڑا سلو کر دیتا ہے. تو ڈیری ٹو کوئک آل ٹوگیدر. ٹو کوئک یہ تو اور زیادہ تیز ہو گیا ہے. آل ٹوگیدر کمپلیٹلی, مکمل طور پر, یہ تو مکمل طور پر اور زیادہ تیز ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں جی. اسٹارٹس دا گراموفون گوئنگ, وہ گراموفون کو چلا دیتا ہے. رنس ٹو دا سینٹر آف دا روم, اور دوبارہ کمرے کے بالکل بیچوں بیچ بھاگتا ہے اور بیچ میں پہنچ جاتا ہے. اینڈ اگین لائز ڈاؤن آن دا براڈ آف ہز بیک, اور دوبارہ جو ہے اپنے پیٹھ کے بل نیچے لیٹ جاتا ہے. وین دا میوزک بگنز, جب موسیقی شروع ہوتی ہے, ہی گوز تھرو دا موومنٹس ایز بیفور, تو وہ پہلے ہی کی طرح سے ان حرکات و سکنات کو کرنا شروع کر دیتا ہے. بٹ دا میوزک از پلینگ سو سلولی, لیکن اس بار کیا ہے کہ موسیقی جو ہے وہ اتنی سست روی سے چل رہی ہے that he finds it impossible to go slowly enough to keep to the time of the tune. اتنی سلولی, اتنی مطلب سست روی سے چل رہی اس وقت موسیقی کہ اس کے لیے یہ ناممکن ہو رہا ہے کہ وہ اتنا سست رفتار میں اپنے جسم کو حرکت دے کہ جو ٹیون چل رہی ہے, جو دھن بج رہی ہے, اس کے وقت کے مطابق اپنے آپ کو برابر میں لا سکے. when he finds himself in front of the beat, جب اپنے آپ کو وہ اس بیٹ یا ردم سے آگے محسوس کرتا ہے کہ وہ آگے نکل گیا ہے, تو ہی اسٹاپس, تو وہ رک جاتا ہے. اینڈ پفس اینڈ ویٹس فار دا بیٹ ٹو کیچ اپ ود ہم بفور ہی ریکمنسز. اسٹاپس, وہ رک جاتا ہے. اینڈ پفس مین پینٹس, گیسپس, ہانپنے لگتا ہے. اینڈ ویٹس فار دا بیٹ, اور اس بیٹ کا انتظار کرتا ہے. ٹو کیچ اپ ود, اس کے ساتھ ملنے کے لیے. بفور ہی ریکمنسز, ری اسٹارٹ, اس سے پہلے کہ وہ دوبارہ شروع کرے. جب اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ اس بیٹ یا اس ردم سے کافی آگے نکل چکا ہے, تو وہ رک جاتا ہے اور ہانپنے لگتا ہے, اور اس بیٹ کے ساتھ ملنے کا انتظار کرتا ہے اس سے پہلے کہ وہ دوبارہ اس کو شروع کرے. ایز ہی از گوئنگ تھرو دیز موومنٹس, جب وہ ان حرکات کو ادا کر رہا ہوتا ہے, دا ڈور اوپنس, تو دروازہ کھلتا ہے. اینڈ بیری ڈیرل کمز ان ٹو دا روم, اور بیری ڈیرل جو ہے کمرے کے اندر آتا ہے. ہی ہیز اے مینڈولن انڈر ہز آرم, اور یہ بیری ڈیرل ہے کون؟ یہ ان کا پڑوسی بھی ہے اور اس کا ایک دوست بھی ہے, یار بھی ہے. تو بیری ڈیرل جو ہے وہ کمرے کے اندر آتا ہے. ہی ہیز اے مینڈولن انڈر ہز آرم, اور اس کے بازو کے نیچے جو ہے بازو کے نیچے مینڈولن یا چکارا کا وہ جو ساز ہے وہ اس نے اٹھا رکھا ہوتا ہے, بغل میں دبا رکھا ہوتا ہے. اینڈ از ویئرنگ وائڈ ریمڈ تھک لینسڈ اسپیکٹیکلز, اور وہ پہنے ہوئے ہوتا ہے وائڈ ریمڈ مینی چوڑے ریم یا چوڑے کناروں والی, تھک لینسڈ موٹے لینس والی اسپیکٹیکلز مین گلاسز, اسپیکس بھی ہم کہتے ہیں, آئی گلاسز بھی کہتے ہیں, گوگلز بھی کہتے ہیں, مونوکلز بھی کہتے ہیں, اینک چشمہ. اور اس نے کافی موٹے لینز والی یا عدسے والی اینک جو ہے وہ کشادہ رم والی پہن رکھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں جی. بیری برسکلی مین کوئکلی, تیزی سے, بیری بڑی تیزی کے ساتھ. کم اینڈ گریٹ می, واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو ڈو. کم
آؤ اینڈ گریٹ می ویلکم می، آؤ اور مجھے خوش آمدید کہو یا میرا استقبال کرو. واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو ڈو، یہ تم کر کے آ رہے ہو. ڈیری کانٹ یو سی واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو، کیا تمہیں نظر نہیں آتا کہ میں کیا کر رہا ہوں. ٹیک آف یور اسپیکٹیکل، اپنی اینک اتارو، اینڈ گیٹ اے کلوزر لک، اور ذرا قریب سے ہو کر دیکھو. تو مطلب بیری جو ہے اس کی نظر آپ کو جیسے کہ پیچھے ہم نے پڑھا ہے کہ اس کی آنکھوں کی نظر جو ہے یا بصیرت جو ہے وہ کافی کمزور ہے. تو اسے کہتے ہیں تمہیں لگتا ہے نظر نہیں آ رہا، اپنی اینک اتارو اور ذرا میرے قریب آ کے دیکھو کہ میں کیا کر رہا ہوں. کیپنگ مائی سیلف فٹ اینڈ فلیکسیبل، میں اور کیا کر رہا ہوں، اپنے آپ کو فٹ مین ہیلدی، تندرست رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اینڈ فلیکسیبل فلیکسیبل مین یہاں پہ میننگ ہم ان کے دینا غالباً بھول گئے. فلیکسیبل کا مطلب ہوتا ہے سپل، لچکدار. پلائنٹ بھی اس کا معنی ہوتا ہے لچکدار جس کو ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کہتا ہے میں اپنے آپ کو کیا ہے کہ تندرست رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اپنے جسم کو لچکدار رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. دیٹس واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو، بس یہی تو میں کر رہا ہوں. یعنی اس سے کہتے ہیں کہ اپنی اینک اتارو، چشمہ اتارو اور ذرا قریب ہو کے دیکھو. میں اپنے آپ کو تندرست رکھنے اور اپنے آپ کو لچکدار بنانے کے لیے، جسم میں لچک پیدا کرنے کے لیے کچھ ورزشیں کر رہا ہوں. بس یہی تو میں کچھ کر رہا ہوں. بیری the rhythms too slow man, tense your muscles, you are not tuned into the movements properly man. تو بیری اس کو ابھی یہاں پہ ایک مشورہ دے رہا ہے. the rhythms mean beat is too slow. یعنی جو بیٹ آپ نے گریموفون پہ لگائی ہوئی ہے نا وہ بہت سست ہے. مین سے مراد یہاں یار، جیسے ہم کہتے ہیں نا مین انگلش میں اگر ہم مین کہتے ہیں یا بوائے تو جس طرح ہم کہتے ہیں نا یار ایسا کرو، تو اس طرح کے انداز میں مین ایک ایکسپریشن کے طور پر دے رہے. ٹھیک ہے، تو کہتے ہیں یار ردم کافی سلو ہے، سست ہے. ٹینس یور مسلس، ٹینس مین اسٹیف، ہارڈن اکڑانا، اسٹیف کرنا، سخت کرنا، کھینچنا، کانٹریکٹ کرنا. ٹھیک ہے، اپنے مسلز مین پٹھے، اپنے پٹھوں میں ذرا کھچاؤ پیدا کرو. یو آر ناٹ ٹیونڈ ان ٹو دا موومنٹس پراپرلی. ٹیون ان ٹو یہ بھی ایک فریزل ورب ہے. ٹیون ان ٹو مین پراپرلی اکارڈنگ ود دا موومنٹ، یعنی تم بالکل بھی حرکات کے مطابق جو ہے نا مناسب انداز میں ایکسرسائز یا وہ بیٹ کے مطابق اپنے جسم کو حرکت نہیں دے رہے یار، تم تھوڑا سا اس میں تبدیلی لاؤ. تو اب یہ یہاں سے آگے بڑھے گا. اس کے بعد دا انڈیکیٹر مسٹ ہیو شفٹیڈ سلپ اوور اینڈ پٹ اٹ ٹو دا پوائنٹ مارکڈ میڈیم. تو اب اس سے کہتا ہے انڈیکیٹر مین سائن، سگنل، کہ جو انڈیکیٹر تھا، انڈیکیٹر والا جو بٹن تھا مسٹ ہیو شفٹیڈ مین چینجڈ یا ڈائیورٹیڈ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈیکیٹر یا اشارے کا جو بٹن تھا وہ غالباً غلطی سے بدل گیا. سلپ اوور، ذرا اٹھیے، اس سے کہتے ہیں ذرا اٹھیے. اینڈ پٹ اٹ ٹو دا پوائنٹ مارک میڈیم، اور اسے اس نقطے پر ڈال دیجئے جس پر میڈیم کا نشان لگا ہوا ہے. مطلب نہ تو تم اس کو اتنا سلو رکھو نہ اس کو زیادہ فاسٹ رکھو، میڈیم پہ لگا دو تاکہ میں اس کے مطابق اپنی حرکات کر سکوں. اینڈ دین گیٹ ڈاؤن ہیئر اینڈ گیو اس اے ہینڈ، اور کہتے ہیں اینڈ دین گیٹ ڈاؤن ہیئر، اور پھر ادھر آ جائیے، نیچے جھک جائیے، نیچے بیٹھ جائیے. اینڈ گیو اس اے ہینڈ، گیو ہینڈ مین ہیلپ، مدد کرنا، اور ہماری مدد کیجیے. بیری what about the prologue of the playing the song we are to sing at the town hall concert. تو بیری کو اچانک کچھ یاد آ جاتا ہے تو بیری اس سے کہتا ہے what about the prologue کیا ہے جی؟ prologue is preamble, prelude. یہ کسی بھی میوزک کا یا کسی بھی آرٹ کی جو سب سے پہلی پرفارمنس ہوتی ہے اس کو ہم prologue کہتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں سب سے پہلا جو گانا ہے جو ہم نے گانا ہے ٹاؤن ہال کے کانسرٹ، یعنی کانسرٹ مین محفل موسیقی میں اس کا کیا ہوگا. یعنی اس سے کہتا ہے کہ یار ٹاؤن ہال کے کانسرٹ یا محفل موسیقی میں ہم نے ایک ابتدائی گانا بھی تو گانا ہے، اس کے بارے میں کیا ہوگا. تو مطلب تمہیں اس کی تیاری کرنی چاہیے بجائے اور تم کسی اور بیٹ والے میوزک پہ ایکسرسائزوں پہ لگے ہوئی ہو. تو ڈیری کہتا ہے گیٹ ڈاؤن
and have 5 minutes of this. Get down, नीचे झुको and have 5 minutes of this. और इस एक्सरसाइज के 5 मिनट कर लो पहले. we'll both sing better for it. मिलकर हम दोनों ये बेहतर गा सकेंगे. तो very dubiously mean tentatively, unreliably, indefinitely, indeterminately. मतलब थोड़ा क्या कह सकते हैं, मशकूक अंदाज में, यकीन ना करते हुए, गैर यकीनी अंदाज में, यानी बैरी शक के लिहाज से या गैर यकीनी हालात या गैर यकीनी सूरत हाल के तौर पर. नेवर डन इट टू म्यूज़िक एंड आई वोंट बी एबल टू कीप इन टच विद द मैयर. यहाँ पे मैयर का जो मैनी है ना, ये वही है बीट, रिदम या मैयर. ये तीनों सिनोनिमस वर्ड हैं स्टूडेंट, तो एक ही वर्ड को वो बार बार इस्तेमाल नहीं कर रहा. नेवर डन इट टू म्यूज़िक, कहता है मौसीकी में मैंने कभी ऐसा किया ही नहीं है. एंड आई वोंट बी एबल टू कीप इन टच विद द, और मैं ना ही इसके मुताबिक मिल पाऊँगा, ना ही मैं इसके मुताबिक जोड़ खा सकूँगा. विद द मैयर, इस बीट के मुताबिक मैं नहीं चल सकूँगा. ठीक है, उससे कह रहा है कि यार जिस किस्म की बीट चल रही है तेज़ में ना, तो मैंने पहले कभी नहीं किया, तो मेरे से अब इसके मुताबिक नहीं चला जाएगा. ठीक है, तो डेरी कहता है द म्यूज़िक मेक्स इट ईजियर मैन. यार मौसीकी जो है खुद ब खुद चीज़ों को आसान कर देती है. कीप योर आई ऑन मी, ज़रा अपनी नज़र मुझ पे रखो. एंड मूव व्हेन आई मूव, और जब मैं हरकत करूं तो तुम भी हरकत करो. बैरी reluctantly takes off his coat. Reluctantly, well, hesitatingly, cautiously, warily, grudgingly, यानी हिचकिचाते हुए. और बैरी जो है हिचकिचाते हुए अपना कोट और अपनी वेस्ट कोट उतारता है. गोज ओवर टू द ग्रामोफोन के पास जाता है. पुट्स हिज नोज अगेंस्ट द इंस्ट्रूमेंट मीन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, यानी उस मौसीकी का जो आला है, डिवाइस है, उसके साथ करीब से जाकर उसको सुनता है. एंड पुट्स द इंडिकेटर टू फास्ट, और इंडिकेटर को फास्ट के निशान पर लगा देता है, यानी बटन को ना फास्ट के निशान पे लगा देता है. डेरी टू डू दिस थिंग प्रॉपरली यू वुड वांट टू बी वियरिंग शॉर्ट्स. कहता है इस चीज़ को अगर मुनासिब तरीके से करना है ना तुमने, तो तुम्हें शॉर्ट्स पहनने चाहिए, पजामे पहनने चाहिए. राइट नाउ कीप इन टच विद द रिदम, लेकिन फ़िलहाल तुम ऐसा करो कि इस रिदम या इस बीट के साथ मिलने की कोशिश करो. आर यू विल मार एवरीथिंग. मार मीन डिस्ट्रॉय, स्पॉयल, ख़राब कर देना, बिगाड़ देना, वरना सब कुछ बिगाड़ के रख दोगे. स्टार्ट हर ऑफ, शुरू करो. एंड स्ट्रेच योर सेल्फ डाउन. स्ट्रेच मीन टाइटन, स्ट्रेन, टॉटन, टेंस, टाइट अप, यानी खिंचाव पैदा करो. स्ट्रेच योर सेल्फ डाउन, नीचे झुककर खुद में खिंचाव पैदा करो. बैरी स्टार्ट्स द ग्रामोफोन. बैरी ग्रामोफोन को स्टार्ट करता है. रन्स ओवर एंड लाइज डाउन अपोजिट, तेज़ी से भाग के जाता है और डेरी के बिल्कुल बिलमुकाबिल जो है ना वो लेट जाता है. ठीक है, सो दैट द सोल्स ऑफ द फीट्स आर ओनली अ फ्यू इंचेस अपार्ट. सोल्स मीन ये वर्ड है पैलमेटा मीन पाँव का तलवे जो होते हैं उसको हम कहते हैं. तो वो भागते हुए जाता है और उसके पैरों की साइड पे ना सीधा नीचे लेट जाता है. उसी तरह पीठ के बल कुछ ऐसे लेटता है कि उन दोनों के पैरों के दरमियान थोड़ा सा फासला जो है ना बाकी होता है. ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं. ग्रामोफोन वेरी रैपिडली मीन क्विकली, तेज़ी से. ग्रामोफोन बड़ी तेज़ी से बजते हुए. लॉय ऑन द बैक, और वो इंस्ट्रक्शन देता है कि पीठ के बल लेट जाओ. हैंड्स बिहाइंड द हेड, सर के पीछे अपने हाथ बांधो. फीट टुगेदर, पाँव इकट्ठे करो. आर यू रेडी, क्या तुम तैयार हो. बेंड द राइट नी, दायां घुटना झुकाओ. ड्रॉ इट इनटू द वेस्ट लाइन टूवर्ड द चेस्ट, और अपनी छाती की तरफ वेस्ट लाइन या छाती के बराबर छाती की तरफ अपने घुटने को लाओ. ब्रीद आउट, सांस बाहर निकालो. एंड कमेंस, और शुरू हो जाओ. द टेम्पो मीन यहाँ है बीट, रिदम, केडेंस, पल्स, मैयर, वही रिदम, बीट, ये सारा बार बार वही चीज़ दोहरा रहा है. और जो टेम्पो है, रफ्तार है ऑफ द ट्यून, धुन की, फोर्सेस देम, कंपेल्स देम, उन्हें मजबूर करती है टू डू द एक्सरसाइजेज इन अ फ्रेंटिक वे. फ्रेंटिक मीन फ्रेंजीड, वाइल्ड, हिस्टेरिकल, एजिटेटेड, मैड,
ڈسٹراٹ پاگلوں کی طرح جنونی انداز میں بالکل بے تکے انداز میں وہ یعنی جتنی رفتار موسیقی کی تیز ہوتی ہے اس کی وجہ سے مجبوراً انہیں بڑے جنونی اور پاگل پنے کے ساتھ یا پاگل پن کے ساتھ تیزی سے وہ ورزش کرنی پڑتی ہے. ٹل اٹ ڈانز آن ڈیری ڈانز آن مین اسٹرائک ہٹ اکر ٹو رجسٹر ود اچانک خیال آتا ہے, یہاں تک کہ اچانک ہیری کو جو ہے نا خیال آتا ہے. ڈانز آن ہم مین اسے اچانک جو ہے وہ خیال آتا ہے. ہو از نیئرلی ایگزاسٹڈ مین ٹائرڈ, جو تقریباً تھک چکا ہے. دیٹ دیئر از سم تھنگ رانگ, کہ کچھ مسئلہ ہے. مطلب اب موسیقی کی آواز جو ہے نا وہ اتنی تیز ہے کہ وہ اس کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ کوئی چیز اس میں غلطی ہے, خرابی ہے. اسٹاپس وائل بیری گوز آن مینفلی, وہ رک جاتا ہے جبکہ بیری بڑی مردانگی کے ساتھ, بہادری کے ساتھ, مینفلی مین بولڈلی, کریجسلی, فیئرلیسلی, ہیروئکلی, گیلنٹلی, بہادری کے ساتھ, جواں مردی کے ساتھ ورزش کرتا رہتا ہے. ٹیری اسکانفلی, بڑی حقارت کے ساتھ, دیر از ویٹ اے منٹ, ذرا ایک منٹ رکو, ویٹ اے منٹ, ایک منٹ رکو مین, یار ایک منٹ رک جاؤ. ڈونٹ یو سی اینی تھنگ رانگ, کیا تمہیں نہیں نظر آ رہا کہ کوئی مسئلہ ہے. بیری اسٹاپنگ, بیری رکتے ہوئے, نو واٹس رانگ, نہیں کیا مسئلہ ہے. تو ویل اسٹوڈنٹس ٹائم کچھ زیادہ ہو رہا ہے, بقیہ ایسا انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. اٹس می Professor Ghulam Qasim saying goodbye to all of you. I hope so. You must have enjoyed today's lectures. Allah Hafiz.